سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن کی۔ امیر جماعت اسلامی ضلع خوشاب ایڈوکیٹ ملک محمد وارث جسرا نے کہا ہے کہ جماعت اسلامی ایسا نظام لانا چاہتی ہے جس کے نتیجے میں غربت و افلاس، بے روزگاری، پسماندگی اور ناخواندگی کا خاتمہ ہو۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے مستحقین میں گرم بستر تقسیم کرنے کی تقریب سے خصوصی خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن قید آباد، خوشاب، پیلو میس اور نور پور تھل کی بیلو سوامی خدمت زبردست خراج تحسین کے لائق ہے۔ ایڈوکیٹ ملک محمد وارث جسرا نے الخدمت فاؤنڈیشن اور جماعت اسلامی کی کارکردگی پر تفصیل روشنی ڈالی۔ اس موقع پر ضرورت مند لوگوں میں گرم بستر بھی تقسیم کیے گئے۔ اس تقریب میں ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی خوشاب سکندر عباس، صدر الخدمت فاؤنڈیشن قید آباد احمد اقبال، جنرل سیکرٹری جنید لطیف، سابق صدر الخدمت فاؤنڈیشن قید آباد سمیع اللہ خان، رہنما جماعت اسلامی ملک فتح محمد اور ملک ضیاء الرحمان کے علاوہ دیگر کارکنان نے بھی شرکت کی۔ دو بیچ کے ساتھ اب ملے بیف رنس کیک اپ بھی، تندور نوڈلز اینڈ بیف رنس کیک اپ، بوریت بھگائے، گڈنس بڑھائے۔